کربلا کا ہوا شور کے ہنگام کے بعد کربلا کا ہوا شور کے ہنگام کے بعد شہزادی ہوئی سر ننگے سر شام کے بعد شہزادی ہوئی سر ننگے سر شام کے بعد مثل قابیل حسین ابن علی کے قاتل مثل قابیل حسین ابن علی کے قاتل وہ تھا اسلام سے پہلے یہ ہے اسلام کے بعد وہ تھا اسلام سے پہلے یہ ہے اسلام کے بعد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ صلی اللہ محمد وآل محمد پنجا میرا
سبحان اللہ سبحان اللہ پنجے سے کیا کوئی پنجا ملائے گا والشمس والقمر کا بھی پنجے میں نور ہے والفجر کی سحر کا بھی پنجے میں نور ہے والنجم کے سمر کا بھی پنجے میں نور ہے واللیل کے سفر کا بھی پنجے میں نور ہے پنجا شبیہ دست امام انام ہے مطلب یہ ہے کہ غیرت فاطر حرام ہے مطلب یہ ہے نارے حیدری مطلب یہ امام زمانہ بلند تر سلام اللہم صل علی محمد وآل محمد مطلب یہ ہے کہ بیعت فاسق حرام ہے او وادی ہے نور علم اجالا ہے یہ علم جو ماہ ہاشمی ہے تو حالا ہے یہ علم تیرے خدا کی گود پالا ہے یہ علم شیر خدا کی گود کا پالا ہے یہ علم اور پنجے میں یہ چمک دلے غازی کے نور سے بوئے سطح پھرین میں آتی ہے نار حیدری بوئے بابا حریر میں آتی ہے دور سے انوار اہل بیت کی تنویر ہے علم دو بازوئے بریدہ کی تعمیر ہے علم پانی کی بون بون سے تحریر ہے علم عباس نامدار کی تصویر ہے علم ہر قلب حق پسند کا عکاس ہو گیا اتو علم کا نام ہی عباس اب تو علم کا نام ہی عباس ہو گیا تر